अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, पैगाम रमज़ान के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान मुक़द्दस चौधरी। आज हमारे प्रोग्राम पैगाम रमज़ान में एक दफ़ा फिर मौजूद है कारी समीउल्लाह। उम्मीद करती हूँ कि आप रमज़ान में रोज़े रख रहे होंगे, खुशियाँ बांट रहे होंगे, सहरी अफ्तारी तो ज़रूर कर रहे होंगे। तो आज दोबारा से हमने कारी समीउल्लाह को अपने स्टूडियो में दावत दी है कि वो आए और हमें बताएं कि क्या रमज़ान में अगर किसी शख्स का रोज़ा टूट जाता है या अगर हम रमज़ान में टूथपेस्ट कर सकते हैं, क्या ये जायज़ है हम टूथपेस्ट करें, मसवाक करें, और इसके अलावा क्या हम रोज़े की हालत में इंजेक्शन लगवा सकते हैं, ब्लड डोनेट कर सकते हैं, आइए इनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। रमज़ान में क्या रोज़ा रखने के लिए नमाज तरावी पढ़ना ज़रूरी है? क्योंकि अक्सर लोग रोज़ा तो रख लेते हैं लेकिन नमाज रह जाती है उनकी, वो सोकर सारा रोज़ा गुजार देते हैं, या फिर अफ्तारी में इतना खा लिया होता है कि तरावी पढ़ने जाने की उनकी हिम्मत ही नहीं हो रही होती। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत अच्छा सवाल किया। हमारे जो मौजूदा हालात हैं इसके मुताबिक रमज़ानुल मुबारक के अंदर रोज़ा रखना और तरावी पढ़ना ये दोनों अलग चीज़ें हैं। जी। दोनों एक दूसरे के लिए शर्त नहीं है। हाँ जी। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, मन सामा रमज़ान ईमानो व इहतिसाबन गुफिर लहु मा तक़द्दम मिन ज़ंबी, कि जिस शख्स ने रमज़ानुल मुबारक में रोज़ा रखा ईमान की हालत में और अजर व सवाब की नीयत के साथ अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की मुआफ़ी लेने के लिए, तो अल्लाह ताला इस बंदे के गुज़िश्ता तमाम गुनाहों को माफ़ कर देते हैं। और इसी तरह फरमाया कि मन क़ाम रमज़ान ईमान व इहतिसाबन गुफिर लहु मा तक़द्दम मिन ज़ंबी, जिस बंदे ने रमज़ानुल मुबारक में क़याम किया ईमान की हालत में और अजर व सवाब की नीयत के साथ, अल्लाह ताला इस बंदे के तमाम गुनाहों को माफ़ कर देते हैं। जी। इस्लाम के अंदर कहीं भी तरावी को रोज़े के साथ या रोज़े को तरावी के साथ मशरूत नहीं किया गया। अजर और सवाब तरावी का हमें बता दिया गया है कि ये अजर और सवाब तरावी का है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने 3 दिन तक सहाबा को जमात के साथ नमाज तरावी पढ़ाई। तो फिर चौथे दिन सहाबा इकराम इंतज़ार में बैठे रहे और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह ताला को ये नमाज इतनी ज़्यादा पसंद आई है, मैं इस डर से बाहर नहीं निकला कि अल्लाह ताला इस नमाज को मेरी उम्मत पे फ़र्ज़ ना कर दें, वो मुश्किल में पड़ जाएगी। जी। तो इस तरह इस नमाज की फजीलत हमें समझ आती है, बहुत अजर व सवाब की हमल है, अल्लाह ताला को बड़ी पसंद है, मगर ये नवाफिल के अंदर है। अगर हम पढ़ेंगे तो इसका अजर बहुत ज़्यादा हमें मिलेगा। अगर हम नहीं पढ़ेंगे, इसके अंदर सुस्ती करेंगे, तो उसका गुनाह हमें कोई नहीं होगा। सुस्ती हमारी अकाउंट की जाएगी कि ये सुस्तियां हमारी हुई हैं, मगर उसका गुनाह हमें कोई नहीं होगा। जबकि रोज़ा जो है वो फ़र्ज इबादत है, उसका छोड़ना हमारे लिए बाइसे गुनाह है। जी सर, सहरी खाए बगैर रोज़ा रख सकते हैं? मतलब कि अगर जो सहरी का वक्त है वो ज़्यादा हो गया, नहीं खा सकते कुछ, तो कैसे रोज़ा हो सकता है? जी हाँ, जो सहरी है इसका खाना जो है वो बहुत ज़्यादा अफजल और बेहतर है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया है, तसहरु फ़इन्ना फ़िस्सुहूरि बरका, लोगों सहरी का खाना खाओ क्योंकि अल्लाह ताला ने इसके अंदर बड़ी बरकत रखी है। जी। और दूसरी बात ये, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की एक और हदीस भी है, फरमाया कि सहरी ज़रूर खाओ चाहे एक खजूर ही क्यों नहीं खाते। तो सहरी खाना ज़रूरी है, अच्छी बात है, मगर किसी वजह से हम नहीं उठ सकते या हमारी तबीयत साथ नहीं दे रही होती बाज़ औक़ात सहरी के वक़्त खाना खाने में, तो अगर हम नहीं खाते सहरी तो उससे भी हमारा रोज़ा हो जाएगा। सहरी शर्त नहीं है जी, मुस्तहब है और बहुत ज़्यादा अजर की हामिल है और इसके अंदर बड़ी बरकत अल्लाह ताला ने रखी। जी। रोज़ा टूटने की क्या क्या वजूहात होती हैं? जी हाँ, ये बहुत ज़रूरी सवाल भी था और बहुत अच्छा था। रोज़ा जो है आम तौर पर हम यही समझते हैं कि सिर्फ खाना खाने से या पानी पीने से रोज़ा टूट जाता है, बिल्कुल। जबकि रोज़े के अंदर कुछ चीज़ें हमने अपने पास से बहुत ऐड कर ली हैं कि अगर कै आ गई है, उल्टी आ गई है, तो उससे रोज़ा हमारा ख़त्म हो जाएगा। जी।
خون وغیرہ منہ سے نکل آیا اس سے روزہ ختم ہو جائے گا، جی جبکہ یہ چیزیں ضروری نہیں ہے. روزہ ٹوٹنے کے اندر جان بوجھ کر کھانا پینا، جی اسی طرح جان بوجھ کر الٹی کرنا، جی جان بوجھ کر کرنا، اس میں ایک قدرتی طور پہ انسان کی طبیعت ساتھ نہیں دے رہی، الٹی آ گئی ہے تو اس سے روزہ ہمارا ختم نہیں ہوگا. اگر ہم جان بوجھ کر روزہ توڑیں گے، الٹی کریں گے تو پھر ہمارا روزہ ٹوٹ جائے گا. صحیح. اسی طرح ٹوتھ پیسٹ استعمال کرتے ہوئے وہ اگر ہمارے حلق میں چلی جاتی ہے ہاں جی. تو اس سے بھی روزہ ٹوٹ جاتا ہے. اور اسی طرح نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے عود کے بارے میں فرمایا ہے، یہ بڑی تیز خوشبو ہوتی ہے، تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جو بندہ گہرائی کے ساتھ اسے سونگھتا ہے تو اس کے سونگھنے سے بھی روزہ ٹوٹ جاتا ہے. اسی طرح جو ہم غذائی انجیکشن لگاتے ہیں، طاقت کے انجیکشن جو ہیں، وہ لگانے سے بھی روزہ ہمارا ختم ہو جائے گا، روزہ ٹوٹ جائے گا. اور سب سے اہم چیز جسے ہم عموماً گناہ سمجھتے ہی نہیں ہیں، ہم اس کے گناہوں کے اندر اسے شمار ہی نہیں کرتے، وہ ہے بد کلامی، زبان کا صحیح استعمال نہ کرنا. بالکل. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جو بندہ روزے کی حالت میں بد کلامی نہیں چھوڑتا، من لم یدع قول الزور والعمل به فلیس للہ حاجۃ فی ان یدع طعامہ وشرابہ، کہ جو بندہ روزہ رکھنے کے بعد بھی جھوٹ نہیں چھوڑتا، بد کلامی نہیں چھوڑتا، تو اللہ تعالیٰ کو ایسے بندے کے روزے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. یہ بھی روزہ توڑ دینے والی چیزوں کے اندر شمار ہوتا ہے. صحیح. صحیح. کیا روزے کی حالت میں انجیکشن لگوایا جا سکتا ہے یا کسی کو خون دیا جا سکتا ہے؟ اکثر اگر کسی کی طبیعت کافی خراب ہو گئی ہے لیکن اس کا روزہ ہے تو ہم اس کو انجیکشن لگا سکتے ہیں، یا اگر اس کو بلڈ کی ضرورت ہے تو ہم اسے بلڈ ڈونیٹ کر سکتے ہیں؟ جی جی بالکل ایسے ہی. روزے دار جو ہے وہ اپنا بلڈ روزے کی حالت میں ڈونیٹ بھی کر سکتا ہے، جی. کسی ٹیسٹ وغیرہ کی صورت میں اپنا بلڈ وہ دے بھی سکتا ہے. اور اسی طرح جیسے پچھلے سوال میں بتایا کہ غذائی جو انجیکشن ہوتے ہیں، طاقت کے انجیکشن ہیں، اس سے بچنا چاہیے، وہ روزے کو توڑنے کا سبب بنتے ہیں. صحیح. اس کے علاوہ ہم کوئی بھی انجیکشن لگاتے ہیں بیماری سے بچنے کے لیے، ہو اینٹی بائیوٹک ہو یا کسی بیماری کے لیے پین کلر ہو، یا ہمارے ہاں شوگر کے مریض بہت زیادہ ہیں، جی جی ان کے لیے انسولین لگانا بہت ضروری ہے. بالکل. تو وہ انسولین انجیکٹ کریں اپنے جسم میں تو وہ ان سے روزہ نہیں ٹوٹتا. صحیح. سر کون سی عبادات خاص ہیں جو روزے کے ساتھ جڑی ہیں اور ان کی تاکیدگی کیا ہے؟ جی ہاں، یہ بھی بہت اہم سوال ہے اور اس کی بہت زیادہ ضرورت ہے. امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام روزہ جب رمضان شروع ہوتا تو روزے کی حالت میں ایک تو بہت زیادہ نوافل پڑھتے، صدقہ خیرات بہت کثرت سے کرتے. جی. اسی طرح نبی علیہ الصلوۃ والسلام قرآن مجید کی تلاوت کے اندر بہت زیادہ خود بھی کرتے اور صحابہ کو بھی تاکید کرتے، کیونکہ رمضان اور قرآن یہ ان دونوں کا آپس کے اندر بہت زیادہ گہرا تعلق ہے. صحیح. کیونکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا روزہ اور قرآن یہ دونوں قیامت کے دن اللہ کے ہاں پیش ہوں گے اور اللہ کے سامنے سفارش کریں گے. روزہ سفارش کرے گا، اے اللہ اس بندے نے مجھے رکھا اور میرے حقوق ادا کیے، مجھے رکھتے ہوئے اس نے بد کلامی سے گریز کیا، کھانے پینے سے اسے کھانا پینا چھوڑے رکھا، جی. اپنی ضروریات کو ترک کیا میری وجہ سے، تو میں سفارش کرتا ہوں کہ اس کے گناہوں کو معاف کر دے. صحیح. اسی طرح قرآن جو ہے وہ بھی سفارش کرے گا اللہ کے ہاں کہ اے اللہ میں قرآن سفارش کرتا ہوں کہ اس بندے نے مجھے تمام رات پڑھتا رہا یا رات کا کچھ حصہ تلاوت کرتا رہا، روزے کی حالت میں تلاوت کرتا رہا، تو میں قرآن بھی سفارش کرتا ہوں کہ اس بندے کی بخشش کر دیجئے. تو اللہ تعالیٰ ان دونوں کی سفارش کو قبول کر کے بندے کی مغفرت فرمائے گا اور اسے جنت کے اندر داخلہ اس کا فرما دے گا. صحیح. سر اگر کوئی جان بوجھ کر روزہ توڑ دیتا ہے یا وہ روزہ نہیں رکھتا تو اسلام میں اس کا کیا حکم ہے؟ جی اسلام کے اندر جو روزہ ہے اللہ رب العزت نے اسے فرض قرار دیا ہے. اللہ رب العزت فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، کہ ایمان والو تم پر روزے فرض کیے گئے ہیں جیسے تم سے پہلے لوگوں پہ فرض کیے گئے تھے
یہ صرف ایمان والوں پر، امت مسلمہ پر، امت محمدیہ پر فرض نہیں ہے، ہم سے پہلے جتنی امتیں آئی ہیں تمام امتوں پہ روزہ فرض کیا گیا تھا۔ تو اس حوالے سے ہر مسلمان جو بالغ ہے جی اس پہ روزہ فرض ہے، وہ چاہے مرد ہے، چاہے عورت ہے، بوڑھا ہے، جوان ہے، غلام ہے، آزاد ہے، کوئی بھی ہے، اس کو روزہ رکھنا پڑے گا۔ بعض اوقات ہمارے ہاں کہا جاتا ہے کہ ہم نے روزہ رکھ کے مزدوری کرنی ہوتی ہے، محنت کرنی ہوتی ہے، بڑی مشقت والے کام ہوتے ہیں ہمارے، تو یہ روزہ چھوڑنے کا کوئی عذر نہیں ہے۔ بالکل۔ ہم نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت دیکھیں، کئی غزوات ایسے ہیں جن کے اندر صحابہ کرام روزے کی حالت میں ہوتے تھے اور جنگ لڑ رہے ہوتے تھے۔ جنگ سے زیادہ کوئی ضروری کام نہیں ہو سکتا، یا مشقت والا کام ہم کہتے ہیں کہ نہیں ہو سکتا۔ تو اگر جنگ کی حالت میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے خود بھی روزہ رکھا ہے اور صحابہ نے بھی رکھا ہے، اسے چھوڑنے کا حکم نہیں دیا، تو آج کل ہماری محنت مشقت جو ہے وہ اس دور کی محنت مشقت کے آگے کچھ نہیں ہے۔ اس لیے ہماری محنت مشقت مزدوری کرنا یہ روزہ چھوڑنے کے لیے عذر نہیں بن سکتا۔ جی جی، بہت شکریہ سر آپ کا کہ آپ نے ہمارے سوالات کے جوابات دیے۔ ان لوگوں تک یہ سوال کے جواب جائیں گے جن لوگوں کو ان چیزوں کے بارے میں نہیں پتا کہ کیا رمضان میں ہم روزہ رکھ کر انجیکشن لگوا سکتے ہیں، بلڈ ڈونیٹ کر سکتے ہیں، اور کیا روزہ اگر ہم توڑ دیتے ہیں رکھ کر تو اس کا کتنا بڑا گناہ ہے۔ تو ملتے ہیں اگلے پروگرام میں کسی نئی شخصیت کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔